बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त मौजूद हूँ तहसील हजीरा के मुख्तलिफ सेक्टर्स जो सीज फ्रंट के बिल्कुल एन ऊपर वाक़या हैं, उन इलाकों में मौजूद हूँ। बटल मंडहोल, मदारपुर, 33 नोट के सेक्टर्स में मौजूद हूँ और आप मेरे अक़ब में देख सकते हैं कि सीज फैलान बिल्कुल वाज़िया नज़र आ रही है। गुज़श्ता रात भारत की तरफ से आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ शहरों और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों को जब मिज़ाइल हमलों से निशाना बनाया गया, उस वक्त से लेकर आज दिन दोपहर तक आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ सेक्टर समेत बट्टल मंडोल, तेतनोट, सेड़ा और गिरदो नवा के जो सेक्टर्स हैं उनमें शदीद गोलाबारी जारी रही और जिसके नतीजे में भारी जानी और माली नुकसान हुआ। इस नुकसान की कुछ तफसीलात मेरे साथ मौजूद हैं, मैं उनसे आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। जैसा कि हम आपको बता रहे हैं कि गुज़श्ता रात जो शदीद शेलिंग की गई, हैवी मशीन गनों का इस्तेमाल किया गया, मार्टर गोले दागे गए और छोटे हथियारों से भी फायर किया गया, जिससे सिविलियन का यकीनन दोनों तरफ से नुकसान हुआ। और यहाँ पर जो नुकसान हुआ है उसमें मकसूद वाल्द सही मोहम्मद खड़ांज जो मदारपुर सेक्टर में वाक़ है, 45 साल उनकी उम्र है, वो सुबह के वक्त शहीद हुए। इसी तरह मोहम्मद इश्तियाक वाल्द मोहम्मद ज़मीर गमीर बाला, ये भी तहसील हजीरा का सेक्टर है, वो उनकी उम्र 35 साल है, वो भी शहीद हुए। और इसी तरह ज़ख्मियों की तादाद जो कुछ मेरे साथ इस वक्त आप देख भी सकते हैं, मैं वो पढ़ रहा हूँ। जैसा कि शिराज कासम वाल्द मोहम्मद कासम दवरांदी, मलक मकसूद शेर उम्र 65 साल और अब्दुल्ला वाल्द मोहम्मद आसफ। इसी तरह उरफान रशीद 33 नोट, वो भी ज़ख्मी हुए हैं। अभी ज़ख्मियों की इतलात जो है वो मौसूल हो रही हैं, चूँकि बिजली जो वो सुबह से गायब थी, इसी तरह इंटरनेट की सर्विस जो थी वो मुअत्तल थी। और इसी तरह जो माली नुकसानात हुए उनमें थोड़े से तफसील मेरे पास मौजूद है, मैं शेयर करता हूँ। जैसे कि मोहम्मद इश्तियाक रक्कड़ हजीरा, उनके मकान को भी नुकसान पहुँचा है। और हबीब अवान रक्कड़ हजीरा, मलिक कासम वाल फ़रोज़द्दीन दवरांदी, इफ्तार अवान वाल मुख्तार खान रक्कड़ हजीरा, मास्टर मुख्तार वाल अयूब खान दवरांदी, इशवाक वाल शबीर खान दवरांदी। और इसी तरह उरफान रशीद वो भी तेतनोट के हैं। और इसी तरह अब्दुल कादर मलक और हाजी अब्दुल मजीद तेतनोट और मोहम्मद इलियास तेतनोट, उनके मकानों को भी जुज़ई नुकसान पहुंचा है। और इसी तरह मेंढला के मकाम बाद नियाज सरदार के मकान को भी नुकसान पहुंचा है। और गिरदो नवाब में बेशुमार इसी तरह नुकसानात की तफसीलात मौसूल हो रही हैं। और इस तरह जो बेशुमार जो जानवर हैं वो ज़ख्मी हुए हैं और हलाक भी हुए हैं। और इस वक्त जो है वो सूरत हाल ये है कि जो गोलाबारी है वो थमी हुई है और फायरिंग का सिलसिला रुका हुआ है, चूँकि रात भर दिन तक ये जो सेक्टर था, ख़ास करके मदारपुर, तेतनोट और मंडहोल, ये गोलाबारी का शिकार रहा है। और लोग जो हैं वो घरों में महसूर होकर रह गए हैं। और बच्चे जो हैं वो हैवी गोलाबारी की जो शिद्दत थी, जो वाज़े थी, उसकी वजह से सहम के हैं। इसी तरह ज़हीब जो उम्र के लोग थे वो भी परेशान हैं। और जब ये वक्फा हुआ है तो लोगों ने अपनी ज़रूरत ज़िंदगी की जो चीज़ें हैं, अशिया खुर्दनोश की चीज़ें हैं, वो मुकामी बाज़ारों में, दुकानों में जाकर ख़रीदी हैं। और बहुत सारे जो ऐसे इलाके हैं, मदारपुर, तेतनोट, बट्टल मंडोल और मेंढला, इसी तरह दर्रा शेर खान, गमीर और डूंगा, जहाँ पर छोटे बच्चे और ज़ईफ़ उम्र लोग थे, उनको महफूज जो पनाहगाह हैं उन तक पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। रोड जो है वो जो ट्रैफिक है वो वक्फे से जारी है। लोग अपनी गाड़ियां निकाल कर छोटे बच्चों और जो ज़ईफ़ उम्र है उनको शिफ्ट कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि ख़ास करके मदारपुर, तेतनोट, सिरकुकुटा और मेंढला, ये मलिका जो इलाके हैं, इनमें हवासती बैंकर नहीं हैं, और लोग अपने घरों में जो है वो महसूर हैं। और बाज़ लोगों ने अपनी मदद आपके तहत हवासती बैंकर तामीर कर रखे हैं, लेकिन अक्सरियत ज़्यादा जो तादाद है वो लोग नॉर्मल जो आम जो घर हैं उनमें रह रहे हैं। और एक खौफ की फ़िज़ा है। ज़ाहिर बात है कि इतनी हैवी शेलिंग है कि ये जो मकान हैं ये उसको बर्दाश्त नहीं कर सकते। और जो भी गोला
یا جو مارٹر گولا جو میزائل ہے وہ اگر مکان کے اوپر گرتا ہے یا سین میں گرتا ہے تو وہ ضرور نقصان کرتا ہے. اور ظاہر بات ہے کہ سیز فرنٹ کی پٹی کے اوپر جو چاہے اس طرف کے لوگ ہیں یا اس طرف کے لوگ ہیں وہ ضرور متاثر ہو رہے ہیں اور ہوئے بھی ہیں. اور جب سے یہ پاکستان آرمی کی طرف سے جوابی کارروائی کا سلسلہ شروع ہے تب سے انڈین آرمی کے جو فائر کا جو سلسلہ تھا وہ کم ہوا ہے. تاہم خطرہ ابھی بھی موجود ہے اور لوگوں میں جو حوصلہ ہے، لوگوں کا جو حوصلہ ہے وہ بلند ہے. لوگ کہتے ہیں یہ ہماری ریاست ہے، یہ ہمارا گھر ہے، ہم یہاں سے کسی صورت پہ بھی کسی جگہ پر شفٹ نہیں ہوں گے. ہم نے مرنا بھی یہاں پہ ہے، جینا بھی یہاں پہ ہے، ہمارا سب کچھ یہاں پر موجود ہے. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم اس جہریت کا، اس جو جنگ ہے اس کا ہم مقابلہ کریں گے. اور حکومت کو چاہیے کہ جو خاص کر کے ان علاقوں میں جو بجلی منقطع ہو جاتی ہے، جو انٹرنیٹ کی سہولت نہیں ہے، جو فون کی سہولت نہیں ہے، اس کو بحال کرے. اور فون کی یہ عالم ہے کہ ہم بات کرتے ہیں، کسی سے بات نہیں ہوتی، آگے کوئی کیا کہتا ہے ہمیں کچھ پتہ نہیں ہوتا. اس طرح انٹرنیٹ ہے وہ جو ہے وہ بھی معطل ہے، وہ بھی اس طرح کا نہیں چل رہا. اور بجلی جو ہے وہ صبح سے تقریباً 2 بجے تک بالکل غائب رہی، اور جس کی وجہ سے لوگوں کے ساتھ رابطہ ہو جائے وہ مشکل ہے. بیرون ملک جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اپنے پیاروں کو وہ ان سے بات کرنا چاہتے ہیں، لیکن سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے وہ بھی پریشان ہیں. اس وقت تو یہ شام کا وقت ہے، اب اذانیں شروع ہو چکی ہیں، اور اب یہ جو رات آنے والی ہے اس میں کیا ہوگا یہ تو ہم قبل از وقت کچھ نہیں بتا سکتے. البتہ لوگوں کے حوصلے بلند ہیں، لوگ مطمئن ہیں، اور حکومت سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ ایک تو یہ سیز فرنٹ کی یہ پٹی ہے، یہاں پر حفاظتی بینکر فوری طور پر جو ہے وہ دیے جائیں، اور ساتھ جو ہے وہ کھانے پینے کی اشیاء جو خشک راشن ہے وہ بھی مہیا کیا جائے. اور زخمی ہونے کی صورت میں یہاں پر ایمبولینس وہ ہے وہ اس کا سلسلہ یہاں پر ہونا چاہیے. ایمبولینسز یہاں پر مہیا کی جائیں، اور جو آگے ہاسپٹل ہیں ان میں جو زخمی پہنچتے ہیں تو ان کا بھی علاج معالجہ کیا جائے. اس وقت شام ہو چکی ہے اور سناٹا چھا رہا ہے، اور جو لوگ ہیں وہ اس وقت اپنے اپنے گھروں میں موجود ہیں. اور کچھ جو لوگ ہیں وہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ بچے ضعیف العمر ان کو وہ شفٹ کرنے کا سلسلہ جاری ہے. اس وقت بھی وہ گاڑی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ سڑک سے گزر رہی ہے. لوگ اپنی مدد آپ کے تحت جو بچے ہیں ان کو ضعیف عمر ہے، لوگ جو ہیں وہ ان کو اپنے منزل تک یا اپنے اس محفوظ ٹھکانے تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. سلسلہ شادیوں کا سلسلہ جاری تھا، یہ جو اچانک فائر ہوا پھر اچانک سلسلہ ماحول بن گیا جنگ کا، تو سلسلہ شادیوں کا چل رہا تھا. دور دراز سے لوگ جو ہے نا وہ شادی کی تقریبات میں شامل ہونے کے لیے رشتہ دار حضرات کے پاس موجود تھے، اور اس وقت وہ کچھ تو چلے گئے ہیں، ابھی کچھ جانے کی تیاری کر رہے ہیں چونکہ ٹریفک کا اس طرح کا نظام نہیں ہے. لیکن یہ جو زندگی کا سلسلہ ہے وہ اس وقت وہی چل رہا ہے. کل تک تو بالکل معمولات زندگی اسی طرح چل رہے تھے، شادیاں بیاہ کی جو تقریبات تھی وہ بھی ہو رہی تھی. اور رات سے جب یہ فائرنگ کا گولہ باری کا سلسلہ شروع ہوا تو آج دن کو اس طرح کی ایکٹیویٹیز تو نہیں کی گئی. تاہم یہ امید کی جا رہی ہے کہ دونوں ممالک سنجیدگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس جو خونی کھیل ہے، جو جنگ کا اس کا سلسلہ منقطع کریں گے. اور لوگوں کی جو سہولیات کا حکومت وقت، خاص کر حکومت آزاد کشمیر سے یہ لوگ مطالبہ کرتے ہیں کہ لوگوں کی جو ضروریات زندگی ہے، خاص کر کے حفاظتی بینکر ہیں یا جو کھانے پینے کی اشیاء ہیں، اور ساتھ بجلی کی جو ترسیل ہے وہ جاری رہنی چاہیے، انٹرنیٹ کی سہولت ہونی چاہیے، فون کی سہولت ہونی چاہیے، اور ایمبولینس زخمی جو ہو جاتے ہیں ان کے لیے جو ایمبولینس کی سروس ہے وہ بحال ہونی چاہیے. یہ مختصر سا میں نے آپ کو خاکہ بیان کیا، تفصیلات تو ہم نہیں بتا سکتے، لیکن یہ جو خاکہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. اس وقت شام ہو چکی ہے، اور انشاءاللہ کوشش ہوگی کل ہم دوبارہ آپ سے ملیں یا آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں. کوشش ہوگی کہ ہم بالکل آزادانہ طور پر جو رپورٹنگ ہوتی ہے وہ ہم آپ کو دکھا سکیں، جو حقائق ہے وہ ہم آپ کو بیان کر سکیں. مجھے آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. ملز افکار، تحصیل حجیرات، ڈسٹرکٹ پونچھ، جموں کشمیر.